الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى كل من هو محبوب ومرغوب لديه صلاة تبقى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم عليه افضل الصلاة وأحلى التسليم. ایک مرتبہ تمام حضرات نہایت حرمت و ادب کے ساتھ بارگاہ رسالت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم میں درود پاک کا نذرانہ عقیدت پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا و شفیعنا بارک لنا صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی اللہ. رفیقان گرامی، عزیزان ملت اور بزرگان قوم، حکم ہے اس لیے میں تھوڑی دیر تک آپ حضرات کے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے حاضر ہو گیا، ورنہ میری اس وقت حالت ایسی نہیں ہے کہ میں آپ سے کوئی خطاب کر سکوں. کھانسی اس طرح ستا رہے کہ چپ چاپ بیٹھے رہنا بھی مشکل، اور اس کے علاوہ بخار اور حرارت کا بھی اثر ہے. اللہ تبارک و تعالی نے صحت و مرض اور قوت و کمزوری انسان کے ساتھ ایک نعمت کے طور پر رکھی، یعنی صرف آدمی کا تندرست رہنا ہی نعمت نہیں، بیمار پڑنا بھی اللہ کا ایک بہت بڑا احسان. حدیث شریف میں فرمایا کہ آقا کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بندہ جب بیمار ہوتا ہے تو اس کے گناہ دھلتے ہیں، ایک نعمت یہ. دوسری نعمت میں آقا فرماتے ہیں کہ تندرستی میں جو کام کرتا تھا اگر بیماری کی وجہ سے وہ نیکی نہ کر سکا تو اس کی تندرستی کی تمام نیکیاں لکھی جائیں. تیسرا انعام میرے آقا نے یہ بھی دیا، فرماتے ہیں کہ بیمار کی دعا قبول ہوتی ہے. اور اس طرح کے انعامات حدیث شریف سے اگر گنائے جائیں تو دسیوں بیسوں ہو جائیں گے. تو میں مثال کے طور پر ان تین انعامات پر یہ اللہ تبارک و تعالی کا بے پناہ شکر ادا کر سکتا ہوں، اور مجھے شکریہ ادا کرنا چاہیے اس کا کہ اس نے مجھ کو یہ بیماری دی، تو یہ بھی اس کا انعام ہے. اور یہ میری بیماری کا ایک لمبا سلسلہ ہو گیا، مگر اس کا بے پناہ انعام و اکرام یہ ہے کہ اس نے کسی تندرست کے کام سے کم میرا کام نہیں رکھا. ایک تندرست جتنا کام کر سکتا ہے میں اپنے ذوق و ناتوانی کے باوجود اس سے کم نہیں کرتا ہوں، اس سے زیادہ ہی کام کر لیتا ہوں. بہرحال آپ کی دعا بھی شامل حال رہی، تو فضل الہی سے میں کچھ دیر تک آپ حضرات کے ساتھ گفتگو میں مصروف رہ سکوں گا. درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاتہ و سلاما علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. سرکار دو جہاں رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لائے تھے جس ماحول میں کفر، بت پرستی، معصیت شعاری
جاہلیت کے تمام آثار سے دنیا ملوث تھی، لیکن میرے آقا تشریف لائے تو اس نور مبین کی تشریف آوری کے ساتھ ہی رفتہ رفتہ تمام بدنیاں چھٹنے لگیں اور اندھیری دور ہوتی گئی، اور ایک ایسا نور چھا گیا، ایسی روشنی ہر چار سو پھیل گئی کہ بڑے سے بڑا دانشور اپنی زندگی بھر خرچ کر ڈالے تو وہ روشنی نہ پائے جو ایک سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی کرن پڑنے سے لوگوں کے اوپر تجلیات ظاہر ہوئی. میں نے جب سے ہوش و دانائی کی آنکھ کھولی اس وقت سے پڑھنے اور پڑھانے ہی کے مصرف میں، مگر میں اس بات کا دعویٰ نہیں کر سکتا کہ شریعت کا جو مسئلہ آ جائے اور دین کی جو ضرورت پیش آ جائے اس میں میں بصیرت کے ساتھ کوئی بات کہہ سکتا ہوں. دنیا کا بڑے سے بڑا عالم جس نے 100 سال 200 سال تک اپنی زندگی دین کی خدمت میں گزاری ہو وہ بھی دعویٰ نہیں کر سکتا، مگر میں اس بات کا ضرور دعویٰ کر سکتا ہوں کہ ایک تجلی پڑ گئی سرکار مصطفیٰ کی کسی ایک عربی پر، اس شخص پر جس نے اپنی ساری زندگی بدوپن میں گزاری تھی، بدویت سے وہ بالکل پورے طور پر ملوث تھا، مگر ایک نگاہ کرم پڑی میرے آقا کی، ایک تجلی پڑی میرے آقا کی اور اس نے بھی ایک نظر محبت سے دیکھ لیا، تو پھر جانتے ہو اس کا کیا حال ہوا، وہ صحابی کہلایا، وہ عارف کہلایا، وہ عالم کہلایا، وہ دین کا فقیہ کہلایا، وہ دین کے مسائل کا ماہر کہلایا، اور ایسا ماہر ہوا کہ وہ ہے تو پھر قیاس نہیں، وہ ہے تو اجتہاد نہیں، وہ ہے تو علم کا فیضان تقسیم ہو رہا ہے، دریا بہ رہے ہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جہالت کیسی کافور ہوئی میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ایک تجلی. تو اب میں اس سے یہ اندازہ کرتا ہوں کہ محترم یہ کفر و معصیت کی جتنی بھی تاریکیاں ہیں وہ کہاں بنتی ہیں، یہ فضا میں ہوا کی طرح سے نہیں تیرتی ہیں. کفر و معصیت کی جتنی بھی غلاظتیں ہیں وہ پانی میں نہیں بہا کرتی ہیں، وہ انسان کے دل میں رہتی ہیں، وہ انسان کے دماغ میں ہوتی ہیں، وہ انسان کے اندر ہوا کرتی ہیں. جب میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انسانیت کو ایسا نکھار دیا تو پھر کہاں تاریکی رہی. ہاں من لم یجعل اللہ له نورا فما له من نور، تو جس کو اللہ تعالی نے عقل و دانش سے محروم کر دیا، جس کے دل کے اوپر مہر لگا دی، جس کی آنکھوں کے اوپر پردے چڑھا دیے گئے، جس کے کانوں میں سیسے پلا دیے گئے، تو پھر اگر اس کو ہدایت نہیں ملتی تو اس میں میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نورانیت کا کوئی قصور نہیں ہے. گر نبینت بروز شب پر چشم، چشمہ آفتاب را چھ گنا. میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری شریف میں موجود ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھ کو بھیجا اور میرے ساتھ جو دین بھیجا اس کی مثال جانتے ہو، مجھ کو بھیجا اور میرے ساتھ جو دین بھیجا اس کی مثال کیا ہے؟ فرماتے ہیں کہ ایک بارش ہے، بارش تو بارش ہوتی ہے تو تین طرح کی زمین پر ہوا کرتی ہے، بارش ہوتی ہے تو تین قسم کی زمین پر ہوتی ہے. ایک زمین وہ کہ جو اپنے اندر پانی کو جذب کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، جس کو کھیتی کی زمین کہتے ہیں، وہ جب اس پر بارش ہوئی تو وہ زمین اپنے اندر پانی کو سمیٹ لیتی ہے، چند دنوں کے بعد سبزے لہلہا اٹھتے ہیں، لوگوں کی غذا فراہم ہوتی ہے، جانوروں کی غذا فراہم ہوتی ہے، لوگ آسودہ حال ہو جاتے ہیں. دوسری وہ زمین جو گڈھے کی شکل میں ہوتی ہے، پانی کو جذب تو نہیں کر پاتی لیکن پانی کو اپنے سینے میں روک لیتی، جس کو ہم گڑھی اور تالاب کے لفظ سے تعبیر کر سکتے ہیں. تو وہ پانی اس میں جمع ہو جاتا ہے، لوگ پیتے ہیں، پلاتے ہیں، کھیت سیراب کرتے ہیں. اور تیسری زمین فرماتے ہیں کہ قیعہ، وہ زمین سخت چٹان
کہ جس پر بارش ہوتی ہے تو نہ وہ اپنے اندر پانی کو جذب کر سکے نہ وہ اپنے اندر پانی کو جمع کر سکے. پانی کو اپنے اندر جذب بھی نہیں کر سکتی اور پانی کو وہ سمیٹ کر کے جمع کر کے اکٹھا کر کے رکھ بھی نہیں سکتا. پتھر ایسا ہوتا ہے. تو فرمایا کہ بس جن لوگوں نے میری لائی ہوئی بات قبول نہ کی وہ اسی پتھر کی طرح. یہاں سے ایک اور نقطہ اس حدیث شریف سے مجھ کو یہ بھی ملا, ایک نقطہ یہ ملا کہ میرے آقا تشریف لائے تو آپ نے علم کی جو بارش فرما دی تو اس بارش سے دو طرح کا گروہ پیدا ہوا. ایک تو وہ کہ جس نے بقدر ظرف اپنے اندر جذب کر لیا, کھیتی لہا گئی. ایک وہ کہ اس نے اتنا خزانہ سمیٹ لیا کہ علم و عرفان کا اتنا کہ اب جب ضرورت ہو کھیتی سیراب کی جائے, جب ضرورت ہو اپنا اپنی پیاس بجھائی جائے, جب ضرورت ہو جانوروں کو سیراب کر لیا جائے. تو ایک تو اتنا عظیم طبقہ بنا. پھر تیسرا طبقہ بڑا ہی محروم, لیکن خدا کی قسم بالکل محروم وہ بھی نہیں. بارش ہوتی ہے اس چٹان کے اوپر, مارا کہ اس نے جذب نہ کیا, مارا کہ اس کے اندر پانی جمع نہ ہوا, لیکن بارش اس کے گرد و غبار کو تو بہا لے گئی. بارش نے اس اس پتھر کو چکنا سپاٹ تو بنا دیا, ظاہر تو اس کا نکھر گیا, باطن میں اس کے وہ چیز نہ سما سکی, لیکن ظاہر کو تو نکھار بخش دیا. آج دنیا میں جتنی قوموں کو تم مہذب دیکھ رہے ہو, جتنی قوموں کو تم متمدن دیکھ رہے ہو, جتنی قوموں کے اندر جو تم ظاہری خصوصیات دیکھ رہے ہو, خدا کی قسم میرے آقا کی تشریف آوری سے پہلے بھی ان کے حالات کا جائزہ, تو تم کو پتا چل جائے گا کہ آج بہت نعرے بلند کرنے والے تم کو ملتے ہیں عجب عجب قسم کے, مگر صحیح یہ ہے, حق یہ ہے کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ فیضان رحمت ہے کہ ان کو یہ کچھ مل گیا. آج وہ لوگ علم و دانش کا بڑا بڑا دانش کدا اور بڑی بڑی دانشگاہیں قائم کرتے ہیں, یونیورسٹیاں قائم کرتے ہیں, مگر لوگوں کو تحقیق و تفتیش کرنے کی نگاہ کس نے دی؟ بتاؤ کہ اسی روئے زمین پر اسی محرف انجیل جس میں ہزار طرح کی انسانوں نے غلطیاں خود سے بنائی تھیں, یعنی اللہ کا کلام تھا انجیل, مگر اس کلام میں سے کتنا نکال کر کے الگ کر دیا اور وہاں پر اپنا کلام گھسا دیا. اسی انجیل اور اسی توریت کو کہ جو اللہ کا کلام بن, اللہ کا کلام نازل ہوا حضرت موسیٰ علیہ السلام, وہی زبور کہ جو حضرت داؤد علیہ السلام پر اللہ کا مقدس کلام نازل ہوا, وہی کتابیں. کیا ان کا خیال تھا؟ جانتے ہو کہ انسانوں نے اس میں تعریف کی, ترمیم کی, اس میں طرح طرح کی تبدیلیاں کی, مگر کسی بھی حکومت میں اجازت نہ تھی کہ اس کے اوپر کوئی اپنا تحقیقی مقالہ لکھ سکے, کوئی اس پر تحقیق کر سکے, کوئی ریسرچ کر سکے, کوئی اس کے اوپر کوئی بھی ایسی بات کر سکے. مذہب اگرچہ انسانوں کا بنایا ہوا تھا اس زمانے میں, مگر اس مذہب کے بارے میں کوئی شخص اپنی فکر, اپنی دانش, اپنے علم کو استعمال نہیں کر سکتا تھا, کسی قسم کی اجازت نہ تھی. ذرا یہ دیکھو تو یہ دنیا میں ایک بہت ہمیشہ کے لیے دنیا سے رخصت ہو گیا, تو سوچو کہ یہ کیفیت تھی اس زمانے میں. لیکن آج دنیا کے جتنے بھی مہذب لوگ ہیں, چاہے وہ دین اسلام کو نہ مانتے ہو, لیکن اب ان سب کو زبان کس نے دے دی؟ کس نے یہ زبان دے دی کہ پرولا اب ہر ایک آدمی کھڑے اور کھوٹے کی تحقیق کرے؟ یہ زبان بھی ہے میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے. یہ دیکھو حدیث صحیح کہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے توریت کے چند اوراق لے کر اور پڑھنے لگے کہ یا رسول اللہ بہت ہی نفیس اس میں نصیحتیں ہیں, بڑے زرین اقوال ہیں, پڑھ رہے ہیں, اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم خاموش تشریف فرما ہے, بول رہے ہیں, مگر چہرے کا رنگ متغیر, سرخ چہرے کا رنگ. حضرت ابو بکر وہاں بیٹھے تھے, جب دیکھا
کیا عقائد کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرے اقدس کا رنگ بدلتا جا رہا ہے. تو حضرت عمر فاروق کو انہوں نے اشارہ کیا اور کہا کہ خاموش رہو. تو حضرت عمر نے جو دیکھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کیفیت, فوراً پکار اٹھتے ہیں رضینا باللہ ربن وبمحمد نبیاً وبالاسلام دیناً, کہ ہم اللہ پر راضی ہیں رب ہونے کے اعتبار سے اور اللہ کے رسول سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر راضی ہیں رسول ہونے کے اعتبار سے, نبی ہونے کے اعتبار سے اور اسلام دین کے اعتبار سے اس پر راضی ہیں. تو اب یہی سے ایک فکر مل گئی, ایک انسان کو ذہن مل گیا. کیا ذہن ملا؟ اس بات کا کہ ہر کھری اور کھوٹی بات کو ایک نگاہ سے نہیں دیکھے گا بلکہ کھری بات کھرے انداز سے دیکھی جائے گی اور کھوٹی بات کھوٹے انداز سے, یعنی اس کے اوپر ہم تحقیق کریں گے, ریسرچ کریں گے. اور اسی حدیث سے ہمارے علماء اسلام نے چند مسائل اخذ کی, وہ کسی اور موقع پر بیان کروں گا. درود پاک پڑھیں. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد بعد الوجود والکرم وعلی علی و اصحابی بارک وسلم. ہاں بھائی, اب تو آپ حضرات بھی گھبرا چکے ہیں. ہاں وہ تو آپ لوگ ہیں تو ایسے ہی ہے کہ ایک جلسے میں تقریر کر رہے تھے مولانا صاحب اور سب چلے گئے, رفتہ چلے جا رہے ہیں. ایک صاحب مقرر صاحب نے فرمایا کہ آپ کیوں بیٹھے ہیں, آپ بھی چلے جاتے فرصت ہو. تو انہوں نے کہا کہ حضرت آپ جس قالین پر بیٹھ کے تقریر کر رہے ہیں وہ میرا ہے, اسی لیے میں بیٹھا ہوں. اور دوسری روایت اس واقعے کی یوں ہے کہ حضرت آپ کے بعد میرا نمبر ہے اس لیے بیٹھا. تو یہی قصہ ہے. تو بہرحال درود پاک پڑھیں. تو میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو علیہ وسلم نے انسانوں کو ایک ایسی فکر دی جو فطرت کے مطابق. میں آپ سے دریافت کرنا چاہتا ہوں کہ کیا انسان کے مزاج میں اختلاف کرنا داخل ہے کہ نہیں. کوئی بھی بات سنے گا دیکھے گا تو اس کو ٹٹولنے کی کوشش کرے. حد یہ ہے کہ آپ کوئی سودا لینے جاتے ہیں تو آپ کا وہ بیوپاری یا وہ دکان والا یہ کہے گا کہ بڑا اچھا کپڑا, مگر آپ اس کے کہہ دینے پر اعتماد نہیں کرتے, ٹٹولتے ہیں. پھر کہتے ہیں جناب یہ دیکھیے اتنا یہ کٹا, اس کا دھاگا موٹا ہے. وہ تعریف کر رہا ہے, آپ اس کا رد کرتے جانا ہے. اور مزاج انسان کا یہ ہے کہ کوئی خبر ملتی ہے تو اس کے بارے میں تحقیق کرنا چاہتا ہے. میں نے یہاں سے یہ سمجھا کہ انسان کی فطرت یہ ہے کہ کوئی بات بھی اس کو معلوم ہوتی ہے تو اس کی کریت, اس پر اعتراض, اس سے اختلاف کرنا, یہ اس کا ایک اپنا فطری مزاج ہے, بالکل فطری مزاج ہے. تو اسلام دین فطرت ہے, پھر اس میں کیوں نہ انسان کو اتنی آزادی دی جائے کہ یہ اپنے مزاج کو فطری طور پر استعمال کرے. لوگ کہتے ہیں کہ بھائی اسلام بہت بہترین مذہب ہے, لیکن اس کے اندر بہت بڑا عیب یہ ہے کہ اختلافات کا خزانہ اس میں موجود ہے. بہت اختلاف, جہاں دیکھیے وہاں اختلاف, جہاں دیکھیے وہاں جھگڑا, جہاں دیکھیے وہاں پر اس میں تو میں اور تکرار. یہ اسلام بہت ہی بہتر مذہب ہونے کے باوجود بھی ایک بہت بڑے داغ اور دھبے یا بہت بڑے عیب سے متصف ہے, معاذ اللہ. کچھ لوگ ایسا کہتے ہیں, مگر میں کہتا ہوں کہ بتاؤ تو صحیح کہ اسلام نے انسان کے اس فطری تقاضے کا لحاظ رکھا ہے کہ نہیں, کہ یہ انسان کا مزاج اختلاف کو چاہتا. اسلام نے اختلاف کو جگہ دی, اسلام نے اختلافات کو سراہا. جب یہ فطری تقاضا تھا تو ضرور اس کو سراہا جائے. لیکن کمال ہے اسلام کا یہ کہ جو اختلاف
हर घर में, हर दो आदमी में, हर पार्टी में, हर शहर में, हर डगर पर, हर गली कूचे में एक एक नुक्कड़ पर जो इख्तलाफ हो सकता था, उस इख्तलाफ को इस्लाम ने समेट करके चंद चंद अहलियत वाले अशखास के अंदर समो दिया। अब हर एक इख्तलाफ नहीं कर सकता, इख्तलाफ के लिए कुछ शरायत हैं, इख्तलाफ के लिए कायदे हैं, इख्तलाफ के लिए सलाहियत होना जरूरी है। इन तमाम चीजों को समेट करके इसको अब आओ इस्लाम ने समेट दिया, समेट करके चार शख्सियतों में रख दिया कि या तो अबू हनीफा इख्तलाफ कर सकते हैं, या इमाम मालिक, या इमाम शाफी, या इमाम अहमद इब्न हंबल। सारे इख्तलाफ को फितरी होने के बावजूद भी समेट के चार शख्सियतों में रख दिया। हजारों का नहीं, लाखों का नहीं, करोड़ों का नहीं, अरबों इंसानों का इख्तलाफ समेट करके इस्लाम ने चार शख्सियतों में रख दिया। अब भी तुम कहते हो कि इस्लाम में बहुत बड़ा ऐब है, मैं तो कहता हूँ कि इस्लाम का बहुत बड़ा कमाल यह है कि उसने इख्तलाफ, फैला हुआ इख्तलाफ, लाखों करोड़ों अरबों इंसानों का इख्तलाफ जो कि फितरी इख्तलाफ था, उसको समेट करके चार इख्तलाफ में रख दिया, चार जातों में रख दिया, चार शख्सियतों में रख दिया। दुनिया की कोई कौम ऐसा अगर इख्तलाफ और ऐसा इत्तेहाद पेश कर सके तो दिखाए। ये इस्लाम की खुसूसियत है, फितरत का तकाजा यहाँ पूरा किया जाता है, और फितरत के तकाजे पूरे करने में आदमी जो भाग जाता है उसकी हिफाजत भी की जाती है। तो अब मुझको ये करना है कि अब बड़ा भारी एतराज किया जाता है आला हजरत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर। आला हजरत रज़ियल्लाहु ताला आए तो जनाब हिंदुस्तान में इख्तलाफात के बीज बो दिए, जिधर देखो वहां इख्तलाफ, मियां बीवी में झगड़ा है, बाप बेटे में झगड़ा, भाई भाई में झगड़ा, दामाद ससुर में झगड़ा, खुदा जाने कहां कहां झगड़ा है, हर चार झगड़ा, मस्जिद में झगड़ा, मदरसे में झगड़ा है, जलसे में रगड़ा, और कहां कहां नहीं ये है। मगर खुदा की कसम मैं पूछना चाहता हूं कि सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो मस्जिद में नहीं खाने काबा में झगड़ा हुआ। याद नहीं है कि जो सबसे पहली नमाज खाने काबा के गिर कायम की गई हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मशवरे से, तो उसमें किस कदर झगड़ा हुआ, और हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को इतने जख्म पहुंचे थे कि उनको उठाकर लोग ले गए थे। मगर उस जंग के बाद ये मार्का तय होने के बाद फिर रास्ता खुल गया, और उसी रोज से फिर खाने काबा में मुसलमानों की जमात होने लगी, नमाज होने लगी। तो इख्तलाफ का बीज तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बोया, अरे मियां इख्तलाफ नहीं देखा जाता है, इख्तलाफ के पीछे क्या दलाइल हैं और क्या हुकूक हैं वो देखे जाते हैं। अगर आदमी का हक पहुंचता है तो क्या उसको दावा करने का हक नहीं है, मुकदमा दायर करने का हक नहीं है? हाँ, अगर आपका हक नहीं निकलता है और नाजायज तरीके से किसी को परेशान करके अपना हक जताना चाहते हो तो यकीनन ऐसा दावा करना और ऐसा मुकदमा चलाना यकीनन जुर्म। हमारे आका सैयदना आला हजरत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अगर इस किस्म के इख्तलाफात पैदा किए कि जिससे इस्लाम के हक को कुव्वत पहुंचती है, इस्लाम का हक जहां था वो हक साबित किया, तो फिर आपको क्यों पेट में दर्द होता है? आप अपनी जगह रहिए। मैं ये अर्ज करना चाहता हूं कि क्या हक ये नहीं है मेरे आका सरवरे कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का कि अल्लाह तआला ने सबसे बरतर वाला उनको बनाया, उनकी वजह से सारी कायनात पैदा की गई, अल्लाह ने उनको वो कमालात दिए कि सारी कायनात के कमाल उनके सामने मुख्तसर से हैं, उनके कमालात के सामने सब मुख्तसर है। मेरे आका को जब इतना कमाल अल्लाह ने दिया तो तुमको क्या पहुंचता है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क-
کبھی آپ دار العلوم میں بلا کر کے سبق پڑھائیں اردو کا، اور کبھی آپ کہیں کہ یہ ہمارے جیسے بشر ہیں، کبھی کہیں کہ ان کا علم معاذ اللہ ایسا اور ویسا ہے، اور کبھی آپ ان کے عمل کے بارے میں کہیں کہ بسا اوقات تو امتی عمل میں بڑھ جاتے ہیں، اور اس طرح کی باتیں کہنے کا آپ کو کیا حق ہوتا ہے؟ واللہ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عمل کی شان یہ تھی کہ ان کا وہ سو جائیں تو معراج منامی، وہ سو جائیں تو معراج منامی، اب وہ جاگے تو خدا سے ہم کلام، سبحان اللہ سبحان اللہ. عبادت سے انسان قرب الہی حاصل کرتا ہے، بے شک. میرے آقا اگر سوتے تھے تو وہ قرب کے انسان زندگی بھر عبادت کرے تو اس کا پاسند نہ پائے، بے شک. اور میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیدار ہوتے تو وہ قرب ہوتا کہ زندگی بھر آدمی طاعت کرے اور اپنی پیشانی پر ایک پاؤ کا نہیں جناب من بھر کا گٹا بنا لے، تب بھی اس کے بعد میں کہہ سکتا ہوں کہ خدا سے ہم کلامی کا شرط اس کو کہاں ملے، کہاں مل سکتا؟ تو یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بزرگی، یہ عمل کا درجہ کہ آپ کے سونے اور آپ کے جاگنے کی یہ شان، تو نماز کی کیا شان ہوگی، روزے کی کیا شان ہوگی، سجدوں کی شان کیا ہوگی، طواف کی شان کیا ہوگی، صدقات کی شان کیا ہوگی، اس کا کون کوئی اندازہ کوئی لگا، کون اندازہ لگا سکتا ہے؟ کس کی قوت ہے؟ فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، خسرو عرش پہ ہوتا ہے فریدہ، سبحان اللہ سبحان اللہ. یہی تو اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ درس دیتے رہے، اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا کیا، یہ کیا کہ اے لوگو احمد رضا کو تم دنیا کا یگانہ روزگار عالم مانو، یہ کہا تھا کبھی اعلی حضرت نے؟ نہیں، اعلی حضرت نے یہ کہا تھا. یہ اعلی حضرت اعلان نہیں کرتے کہ دنیا کا سب سے بڑا عالم میں ہوں، سب سے بڑا فلسفی میں ہوں، سب سے بڑا فقیہ میں ہوں، بلکہ کیا اعلان فرماتے ہیں، اس گلی کا گدا ہوں میں، جس میں ہاں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں، مانگتے تاجدار پھرتے ہیں، اور وہ کیا ہاں تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں. تو اعلی حضرت ہاں لیجیے، تو اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی زندگی اپنی زندگی بھر غلامی میں آقا کائنات کی گزاری. ارے آقا کائنات کی شان تو بہت بلند و بالا، ارشاد فرماتے ہیں ہاں رضا یو نہ بلک، واہ واہ واہ، ہاں رضا یو نہ بلک تو نہیں جید تو نہ ہو، واہ واہ، ہاں رضا یو نہ بلک تو نہیں جید تو نہ ہو، سیدے جیدے ہر دہر ہے آقا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اپنے آقا کا خطبہ نہیں پڑھتے ہیں بلکہ اپنے آقا کا خطبہ پڑھتے ہیں، اور اپنی کمزوری بے مائیگی اور اپنی ناتوانی کا ذکر کر، اتنا توانا اتنا جلیل شان بزرگ، اور وہ ہمیشہ اپنے کو سگے کنویں طیبہ سگے بارگاہ غوثیت اسی انہی القاب سے یاد کرتے ہیں. تو ذرا سوچو کہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ نے جو کیا تو وہ اپنے لیے کیا تھا؟ ہرگز نہیں، بلکہ انہوں نے جو کچھ کیا وہ کیا دین اسلام کے تحفظ کے لیے، آقا کائنات کے لیے اپنی زندگی کے قیمتی لمحات، اپنی قوت فکر،
अपनी तमाम जिंदगी उस कुली के लिए तज दी, दुनिया की जरा भी हवस ना आई। फरमाते हैं फिरके गली गली तबाह, ठोकरे सबकी खाए क्यों, फिरके गली गली तबाह, ठोकरे सबकी खाए क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा, दिल को जो अक्ल दे खुदा, तेरी गली से जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो हुजूर सैयदना आला हजरत फाजले बरेलवी कुद्दस सिर्रहुल अजीज ने सारी जिंदगी जो कारनामा अंजाम दिया वो इख्तलाफ का नहीं था, बल्कि वो था जो आकाए कायनात रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन का मंशा था, उसकी तकमील फरमा रहे थे, उसकी उसका एहया फरमा रहे थे। और इसी भाई इस बात पर तो इत्तेफाक है लोगों का कि जब भी कोई बात कही जाएगी तो उसमें कुछ ना कुछ लोगों को इख्तलाफ जरूर पैदा हुआ करता है। तो जब इख्तलाफ आपको है तो हुआ करे, हमको अपने मकसद और अपनी लगन में लगे रहना है, इस पर नहीं ध्यान देना है कि किसको तकलीफ पहुंच रही है और किसको राहत पहुंच रही है, बल्कि अपने मकसद के की तकमील में हम लगे रहेंगे। क्या हम जब कोई दुकान खोलते हैं तो दुकान खोलने में हम सौदा देते हैं किसी को तो बस यूं ही खैरात के तौर पे दे देते हैं? नहीं, देते हैं तो पैसा लेते हैं। किसी को आपने माल दिया तो जितने का माल दिया है उससे कुछ ज्यादा ही पैसा आपने वसूल किया। तो आप कोई भी काम कीजिएगा तो किसी का कुछ ना कुछ जरूर उसमें घाटा जहां लगेगा वहां उससे ज्यादा उसका नफा होता है। तो आला हजरत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जो भी दीन का काम ये अंजाम दिया है, इससे अगर कुछ लोगों का दिल दुखा तो खुदा की कसम ये दिल दुखना एक थोड़ी देर का था, अगर वो बात कबूल कर ले तो हमेशा के लिए वो समर हमेशा की राहत उनकी आखिरत की तमाम जरूरतें पूरी हो जाए। बेशक, मगर उन्होंने ऐसा ना करके अपना बस यही कहा ये दुकानदार बड़ा लुटेरा है यही कहने लगे, और ये नहीं सोचा कि यहाँ से वो सामान मिलते हैं जो कहीं नहीं मिल रहे। इन्होंने वो जरूरतें पूरी की जो कहीं जरूरत नहीं पूरी होती है, ये सोचे होते तो उनको कभी ये नहीं होता। आज से इतना आला हजरत रज़ियल्लाहु तआला के खिलाफ कुछ लोग अगर बगावत और सरकशी करते हैं तो हमको उसकी कोई फिक्र नहीं, हम तो ये देखते हैं कि आला हजरत रज़ियल्लाहु तआला ने जिंदगी भर सैयदना आकाए कायनात रसूल अकरम अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बरतरी और उनकी शान और रिफअत मंजिलत का खुतबा पढ़ा और इसी के लिए अपनी जिंदगी तज दी, और उसके मुनाफे उनको यह हासिल हुए कि कुरान पाक ने फरमाया वरफअना लका ज़िक्रक, ए प्यारे हबीब हमने आपके जिक्र को बुलंद किया है, हमने आपके जिक्र को बुलंद किया है। तो हमने जब आपके जिक्र को बुलंद किया है तो उसको कौन नीचा कर सकता है, कौन नीचा कर सकता है, रहेगा उनका चर्चा यूं ही रहेगा, रहेगा उनका चर्चा यूं ही रहेगा, पड़े खाक हो जाएं जल जाने वाले। अल्लाह तबारक व तआला वो है कि जिसने वो चाहे तो सूरज निकले वो चाहे तो ना निकले, वो है रब्बे कायनात कि अगर वो चाहे तो बारिश हो और वो चाहे तो खुश्की रहे, और वो है खालिक कायनात कि अगर अगर उसकी मर्जी हो तो लोग जिंदा रहे और मर्जी हो तो मौत हो जाए, उसकी मर्जी से लोगों को रिस्क फराहम होता है और उसी की मर्जी से हवाएं चलती हैं, उसी की मर्जी से कायनात का सारा निजाम है कायम। अगर उसकी मर्जी ना हो तो बेहुक्म खुदा के कोई जर्रा नहीं हिलता, होती है हवा बंद तो पत्ता नहीं हिलता, सारी कायनात उसी के हुक्म से कायम और दायम है। अब मैं पूछता हूं कि वो कायनात का खालिक और मालिक वो रब्बुल आलमीन सारी कायनात में अपने एक इरादे कुन फयकून से निजाम चलाने वाला
وہ فرمائے ورفعنا لک ذکرک، اے پیارے حبیب ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کیا ہے. تو اب اس نے جب بلند کیا ہے تو کون اس کو نیچا کر سکتا ہے؟ کون اس کو نیچا دکھا سکتا ہے؟ تو ایک تم امام احمد رضا سے چڑھ رہے ہو، خدا کی قسم جب اس نے بلند کیا ہے تو بلندی کے اسباب پیدا کر دیے. اب ایک احمد رضا نہیں، یا کو احمد رضا اس کائنات میں تم کو نظر آئے جو آقا کائنات کا ذکر بلند کرتے رہے، تو تم کتنوں سے جب کرو گے؟ رضی اللہ تعالی. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اللہ نے اپنے حبیب کے ذکر کو بلندی بخشی تو اس بلندی کو کوئی پستی نہیں دکھا سکتا. بے شک بے شک. پھر فرمایا ورفعنا، ہم نے بلند کیا، اور پھر ہم نے ہی بلند کیا نہیں، لکا بھی فرمایا کہ پیارے حبیب ہم نے بلند کیا آپ کے لیے، آپ کے لیے بلند کیا آپ کے ذکر کو. کیا معنی ہے؟ معنی یہ ہے کہ کسی کا ذکر بلند ہوتا ہے کسی اور کے لیے بھی. نہیں سمجھا؟ مطلب یہ ہے کہ آپ، یہ جناب یہ اگالدان ہے، اس کی خوبصورتی کی تعریف کیجئے کہ بڑا عمدہ ہے، بہت خوبصورت ہے، بہت مضبوط ہے، پائیدار ہے، اور بہت مناسب سائز کا ہے. اس اگالدان کی آپ تعریف کر دیجئے تو کیا ہوتا ہے، کیا ہوگا؟ یہ حقیقت میں اس اگالدان کی تعریف ہو یا نہ ہو، مگر اس کے کاریگر کی تعریف، اس کے کاریگر کی تعریف ہوا کرتی ہے. تو دنیا میں بہت سے ذکر بلند ہوتے ہیں، تو ہوتا ہے کسی کا اور بنتا ہے وہ سبب کسی اور کی ذکر کا. ایک بیٹے کی تعریف کرتے ہوا کہ یہ بیٹا بڑا اچھا ہے، بہت عمدہ ہے، بڑی اچھی اس کی تربیت ہوئی، بہت عمدہ اس کو تعلیم دی گئی، بہت زیادہ اچھے اس کے اخلاق سنوارے گئے، باپ اس سے خوش ہوتا جاتا ہے. کیوں؟ کہ اس بیٹے کی تعریف حقیقت میں اس کے باپ کی تعریف ہے، تو وہ اس کے لیے تعریف ہوتی ہے. مگر اے پیارے حبیب آپ کے ذکر کو جو بلندی ہم نے دی وہ آپ ہی کے لیے. سبحان اللہ. ورفعنا لک، جو ہم نے بلندی آپ کے ذکر کو دی سبحان اللہ وہ آپ ہی کے لیے دی ہے، یہ اوروں کے لیے نہیں ہے. سبحان اللہ. وہ آپ کے لیے آپ کا ذکر بلند کیا. اور اس سے یہ بھی نقطہ نکلا کہ یہ دیکھو کہ کسی کے ذکر کی بلندی ہوا کرتی ہے، کسی کی بڑی تعریف کی جاتی ہے. یہ سید فاروق صاحب ہیں، بہت نفیس، بڑے عمدہ، بہت ہی زیادہ خوش اخلاق، بہت عمدہ نعت پڑھنے والے، یہ وہ بڑی تعریف ان کی کر جائیے، مگر جب اس کی کھوج میں لگیے گا تو ان کے سارے کمالات، علم ہوگا تو استاد کے واسطے سے، عمل ہوگا تو جناب کسی مربی کے واسطے سے، اور اگر نسب کی بلندی ہوگی تو کسی عالی خاندان کے اعتبار سے، اگر ان کے اندر اور کوئی بھی خوبی ہوگی تو دوسرے واسطے سے. فرمانا لکا ذکرک، اے پیارے حبیب ہم نے آپ کو ذکر، آپ کے ذکر کو بلندی دی وہ آپ ہی کی وجہ سے. سبحان اللہ. یہ نہیں ہے کہ آپ، آپ کے نسب کی بلندی آبا و اجداد کی وجہ سے ہے، آبا و اجداد کو آپ کی وجہ سے بلندی ملی. اے پیارے حبیب آپ کی وجہ سے علم بلند ہے، علم آپ کی وجہ سے بلند ہے، آپ علم کی وجہ سے نہیں بلند ہے. اے پیارے حبیب آپ کو جو ہم نے بلندی دی وہ آپ کی وجہ سے ہے، آپ کے اگر کمالات کی وجہ سے. انک لعلی خلق عظیم، اے پیارے حبیب آپ خلق عظیم پر ہیں. یا کیا معنی ہے؟ معنی یہ ہوا کہ خلق عظیم، آدمی خلق عظیم کو اپنے اوپر لاد لے تو عمدہ ہو جائے. اگر آدمی اخلاق اپنے اوپر اتار لے تو آدمی اچھا بن جاتا، مگر یہاں تو یہ ہے کہ آقا کائنات جس چیز، جس چیز کو کریں وہ خلق عظیم بنے، جو نہ کریں، نہ پسند کر دیں وہ بدخلقی بنے. تو کیا معلوم ہوا کہ خلق عظیم آپ پر نہیں ہے بلکہ آپ خلق عظیم پر ہیں. آپ خلق عظیم پر ہیں، آپ کے اوپر کمالات نہیں بلکہ آپ کمالات پر حاوی ہیں، یہ شان ہے. تو آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ نے جو برتری دی تو وہ برتری ایسی نہیں ہے کہ وہ آبا و اجداد سے ملی ہو، وہ برتری فرشتوں سے ملی ہو، وہ برتری عرش سے ملی ہو، وہ برتری
فلاں سے ملی ہو فلاں سے ملی ہو, سب کو برتری ملی میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم, اور آپ کو ملی رب کائنات سے. درود پاک پڑھیں, اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا وعلا آلہ وآصحابہ مبارک وسلم صلات و سلام علیک یا رسول اللہ. اور آپ کے ذکر کو بلندی دے دی تو آپ کے ذکر کو بلندی دی تو آپ کے ذکر کو بلندی دے دی تو کسی کا ذکر بلند ہوتا کب ہے؟ ذکر اسی وقت بلند ہوتا ہے جب ذکر والا سر بلند. اگر ذکر والا ہی سر بلند نہ ہو تو ہزار اس کی تعریف کیجئے, ہزار اس کی ستائش کیجئے, ہزار اس کے اس کو جناب سہرے پہناتے جائیے, مگر جو اپنی جگہ پر جیسا ہے ویسے ہی رہے گا. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذکر کی بلندی وہ ذکر کی بلندی ہے, وہ ان کے ذکر کی بلندی ہے, اور آپ کی بلندی وہ کون سمجھ سکتا ہے, کون سمجھ سکتا ہے؟ اللہ نے آپ کے ذکر کو جو بلندی دی تو کیسی بلندی دی؟ وہ بلندی دی کہ اس حدیث کی تفسیر, اس آیت کی تفسیر میں حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, آخری بات عرض کرتا ہوں, فرماتے ہیں کہ اے جعلت کا ذکر من ذکری, اے پیارے حبیب میں نے آپ کے ذکر کو بلند کیا, یعنی آپ کو اپنے ذکر میں سے ایک ذکر بنا دیا, میں نے آپ کو اپنا ذکر بنا دیا. جی فمن ذکرک فقد ذکرنی, جس نے آپ کو ذکر کیا اس نے مجھ کو ذکر کیا, جس نے آپ کو یاد کیا اس نے مجھے یاد کر, جس نے آپ کی اطاعت کر لی اس نے میری اطاعت کر لی. میں یطیع الرسول فقد اطاع اللہ, میں یطیع الرسول فقد اطاع اللہ. اور پھر سبحان اللہ, اللہ تعالی نے اپنا اور اپنے حبیب کا معاملہ دو نہیں رکھا بلکہ یہ فرما دیا کہ آپ کا ذکر کیا تو میرا ذکر کر لیا, آپ کو یاد کر لیا تو اس نے مجھے یاد کر لیا. یہ تو فرمایا دوسری جگہ بھی, وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى, اے پیارے حبیب وہ جو کنکریاں آپ پھینک رہے تھے تو آپ نہیں اللہ پھینک رہا تھا, آپ نہیں پھینک رہے تھے اللہ پھینک رہا تھا. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ قرآن یہ بھی فرما رہا ہے کہ وما رمیت اذ رمیت, جب آپ پھینک رہے تھے تو پھینکنا آپ کی طرف بھی منسوخ, اور پھر فرماتا ہے کہ وما رمیت, آپ نے نہیں پھینکا, جب کنکریاں آپ نے پھینکی تو آپ نے نہیں اللہ نے پھینکا. تو کیا معلوم ہوا؟ معلوم یہ ہوا کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا تمام پھینک اللہ کی طرف منسوب ہوتا, اللہ کی ذات کی طرف منسوب ہوتا. اگر ان کو کسی نے اذیت دی تو اللہ کو اذیت دی, جس نے ان کی تعریف کی اللہ کی تعریف کی, جن سے جس نے ان سے محبت کی اللہ سے محبت کی, جس نے ان کی اطاعت کی اللہ کی اطاعت کی, اور جس نے ان کے ساتھ بے وفائی کی تو یقیناً وہ اللہ کا بے وفا. تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ نے وہ رفعت شان دی, وہ بزرگی دی, اور اتنی بزرگی دی, اتنی بزرگی دی, اتنا ذکر کو بلند کیا, اتنا ذکر بلند کیا.